مدد حاصل کرو کس سے؟ صبر سے اور نماز سے۔ ان اللہ مع الصابرین، جان لو کہ اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ۔ اور سنیے اب یہ آیت اہم ترین ہے صبر کے موضوع پر۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور دیکھو ہم تمہیں آزمائیں گے۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ، ہم لازماً آزمائیں گے تمہیں، بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، خوف کی کیفیت طاری کر کے، والجوع، بھوک، فقر اور فاقہ، ونقص من الاموال، مالی نقصان، والانفس، جانی نقصان، والثمرات، اور ثمرات، پھلوں اور میووں کا نقصان۔ میرے نزدیک یہاں پر ثمرات کا مفہوم ایک اور بھی ہے۔ ایک تو صاف تھا کھجور کی فصل تیار ہے اور غزوہ تبوک جانے کا حکم مل گیا، کون اتارے گا؟ اور کھجور وقت پر اتری نہیں، برباد ہو جائے گی۔ یہ ہو رہا ہے نا میووں کا نقصان۔ اور میرے نزدیک یہاں یہ بھی ہے، بسا اوقات بہت سی محنتوں کا نتیجہ انسان دیکھتا ہے کہ ضائع چلا گیا، میں نے 10 سال محنت کی، حاصل کوئی نہیں نکلا۔ یہ ثمرات کیا ہیں؟ محنتیں، محنتوں کے ثمرات کا ضیاع۔ کوشش آپ نے کی، قسمت کی خوبی دیکھی ہے، ٹوٹی کہاں کمن، 2-4 ہاتھ جب کے لبے بام رہ گئے۔ بی پریپیئرڈ۔ ایک شاعر کے یہ اشعار ہیں، وہ کمیونسٹ تھا، میں نام بھی نہیں لیتا، لیکن یہ کہ یہ اسی انقلابی، چونکہ ان کا بھی ایک انقلابی نظریہ ہے، انقلابی عمل میں یہ سارے مراحل آتے ہیں۔ کوئی سیٹ بیک آیا، فرض کیجئے کوئی ناکامی ہو گئی، تو اپنے ساتھیوں کو دل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا بیان آپ کی زندگی بدل سکتا ہے، آخر تک ضرور دیکھیے۔
अगर आपको यह बयान पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल राह हदायत को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपकी राय हमारे लिए बहुत कीमती है, इसलिए कमेंट्स में जरूर बताएं कि इस बयान से आपने क्या सीखा। अगर आप इस मौजू का अगला हिस्सा देखना चाहते हैं तो अभी कमेंट में अगला हिस्सा लिखें और बेल आइकन ऑन कर लें ताकि आने वाली इस्लामी वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। जज़ाक अल्लाह खैरन। खुद मुंतजिर रहे जब तक कि अल्लाह की तरफ से इजाजत नहीं आती। हजरत अबू बकर पूछते रहते थे, हुजूर इजाजत आ गई कि नहीं? अभी नहीं आई। हुजूर इज़्न आ गया? नहीं आया, अभी नहीं आया। हबशा की तरफ सबको भेज दिया, इजाजत दे दी, जो जाना चाहे चला जाए। हुजूर की साहिबजादी जो हजरत उस्मान के निकाह में थी वो भी हिजरत कर रही, लेकिन हुजूर तो नहीं गए। रसूल नहीं छोड़ सकता अपनी जगह को। यहां तक के तमाम तकरीबन 100 सहाबा चले गए, हुजूर रह गए, हजरत अबू बकर रह गए, हजरत अली रह गए। और हजरत अबू बकर पूछ रहे हैं बार बार, इजाजत आई या नहीं? नहीं, अभी नहीं आई। हजरत आयशा ने वाकया बयान किया कि एक रोज अचानक दोपहर के वक्त हमने देखा कि हुजूर ने अपने पूरे जिस्म को ढांपा हुआ है, चेहरे को भी कपड़े में ढका हुआ है और तशरीफ ला रहे हैं। ये उसमें ताज्जुब की बात यह कि अरब में आज भी आपको मालूम है कि ये चीज जो है उनकी रिवायात के खिलाफ है कि दोपहर के वक्त कोई किसी से मिलने जाए। ये वक्त जो है कैलूले का है, आराम का है। आजकल वो असर और जोहर के माबैन का वक्फा, तो ठीक दोपहर के वक्त तशरीफ लाए हुजूर। आपने आके हजरत अबू बकर से फरमाया कि इजाजत आ गई है। इसमें एक किस्सा थोड़ा सा और बता दूं, बहुत दिलचस्प है और बहुत हमारे लिए सबक आमोज है। हजरत अबू बकर ने बहुत खुश होकर एक बात कही, हुजूर मैंने 2 ऊंटनियां तैयार की हुई हैं। यानी अब आप वो तो सोचते थे ना शाबाश मिलेगी कि मैंने तैयारी की हुई है, मैंने 2 ऊंटनियों को खूब खिला पिला के फरमा किया हुआ है, बड़ी तवाना है ताकि हम तेजी के साथ सफर कर सकें। हुजूर ने तवक्कुफ किया, फरमाया हाँ ठीक है, 1 ऊंटनी मैं इस्तेमाल करूंगा लेकिन मैं उसकी कीमत अदा करूंगा। हजरत अबू बकर की आंखों में आंसू आए, रोते हुए कहा, हुजूर मुझसे ये मुगायरत, क्या ये जान और माल किसी और के लिए है? आप मुझसे भी कह रहे हैं मेरी ऊंटनी जो है वो भी बिला मुआवजा आपको बोलने फरमा रहे। ये है मोहम्मद रसूलुल्लाह की गैरत और हमीयत का। हमारा मामला जो है दीन की दावत और तबलीग के एतबार से बिल्कुल मुख्तलिफ बना हुआ है। इसीलिए वो इज्जत नहीं, वो वकार नहीं। यहां ये हाल है कि हुजूर के खुसर हैं, जानिसार हैं, यारे गार हैं, सब कुछ है, लेकिन वहां भी ये मामला है कि ठीक है ऊंटनी की मैं कीमत अदा करूं। बहरहाल मैं जो अर्ज कर रहा था वो ये है कि चूंकि रसूल को इजाजत नहीं तो फरमाया गया वस्बिर लिहुक्म रब्बिका वला तकुन कसाहिबिल हूत। देखना वो जो यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो उन्होंने किया था, इजाजत आए बगैर वो अपनी कौम को छोड़कर, वो कौम को छोड़कर किसी और वजह से नहीं गए थे दीन की हमीयत और गैरत की वजह से। ये बदबख्त बात सुनने को तैयार नहीं है तो दफा हो, मैं कहीं और जाकर अल्लाह की बात कहीं सुनाऊंगा, लेकिन इजाजत के बगैर नहीं जा सकते। यही वजह है कि पकड़ हुई, गिरफ्त हुई और मछली के पेट में रहे। वहां वो ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, और वहां से फिर अल्लाह ताला ने निजात दी, मछली ने उन्हें उगल दिया साहिल के ऊपर। ये एक लंबी बात है। तो यहां हुजूर से क्या कहा गया? सब्र की। अब देखिए एक बात अजीब है, ये रब्त अपने ज़हन में रखिए। अल्लाह तो सब्र की तलकीन कर रहा है अपने रसूल को, और रसूल यही तलकीन कर रहे हैं अपने सहाबा को, सब्र करो, झेलो, बर्दाश्त करो, हाथ मत उठाना, कोई जवाबी कार्रवाई नहीं होगी, बल्कि अपने ऊपर झेलो जो कुछ झेलना है, डटे रहो, पीछे मत हटना, ये सब्र है। लेकिन हाथ उठाने की इजाजत नहीं। चुनाचे अब जरा चश्मे तसव्वुर से देखिए, अबू जहल उसने जो बदतरीन रविश इख्तियार की, वो एक खानदान था हजरत यासिर, उनकी अहलिया हजरत सुमैया और इनके फर्जंद हजरत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। ये गुलाम नहीं थे। हजरत सुमैया तो कनीज थी लेकिन यासिर गुलाम नहीं थे। उनकी कहानी ये है, वाकया ये है कि ये बहुत नेक आदमी थे यासिर, यमन के बाशिंदे। इन्हें को ख्वाब में बशारत हुई कि नबी का ज़हूर होने वाला है मक्के में, जाओ शायद उनके कदमों तक पहुंच जाओ। जैसे हजरत सलमान फारसी की बात मैंने आपको बताई, वो तो ख्वाब की बशारत नहीं थी, वो उनके गौर फिक्र का मामला था। उन्होंने वो जो आग की पूजा पाठ है उसको छोड़ा और सफर किया, और फिर उन्हें खबर दी एक राहिब ने कि खजूरों की सरजमीन में आखिरी नबी का ज़हूर होने वाला है, जाओ शायद किस्मत याबी करे। इन्हें ख्वाब आया था। ये यमन से करके वतन करके मक्के आ गए। अबू जहल का एक चचा था, बहुत शरीफ नफ्स इंसान, उसके साथ मुआहिदा किया हलीफ बनकर, और वो मक्के में रहने लगे। इसलिए कि नोट कर लीजिए, मक्का उस वक्त एक कबीले का शहर था, सिर्फ कुरैश। या करशी रह सकता था वहां, या करशी का हलीफ। अगर किसी के साथ उसकी, जैसे आपको मालूम है यहाँ कारोबार वगैरह करने में सऊदी अरब में शिराकत जो है वो किसी लोकल सऊदी के साथ होगी तो आप कर सकते, वो कफील है, वरना आप कुछ नहीं कर सकते। उसी तरह की बात वहां थी कि अगर तो किसी करशी ने आपको अमान दी हुई है
تو آپ رہ سکتے ہیں مکے میں ورنہ نہیں. یا تیسرے قرشی کا غلام تو ملکیت ہی ہے اس کی, جیسے بھیڑ بکری ہے کسی قرشی کی اسی طرح اس کے غلام ہے. یہ 3 کیٹیگریز تھی انسانوں کی مکے میں. اسی کو نوٹ کیجئے کہ جو بیچارے غلام تھے وہ سب سے زیادہ ستائے گئے, اس لیے کہ غلاموں کے تو حقوق ہی کوئی نہیں تھے. ان کو تو اگر کوئی شخص اپنے غلام کو ذبح کر دیتا تھا تو بھی کوئی پوچھنے والا نہیں. بالکل ایسے ہی ہے نا, آپ کی بکری آپ نے ذبح کی, گوشت کھا لیا, کوئی آپ سے کوئی پوچھ سکتا؟ جب ملکیت ہے آپ کی بکری آپ کی تھی, آپ نے ذبح کر دی. غلام آپ کی ملکیت تھا, آپ نے ختم کر دیا. کوئی اس میں جرم نہیں, کوئی باس پرس نہیں. یہ تھا حال غلاموں کا. بلال غلام تھے, ابو فقی غلام تھے, زنیرہ ایک کنیز تھی. ان کو جو مارے پڑی ہیں اس کا آپ کو معلوم ہے. حضرت بلال کے ساتھ جو کچھ سمیہ ابن خلف نے کیا, کہ جس طریقے سے کہ حیوانوں کی لاشیں جو ہے کھینچ کر گھسیٹ کر لے جائی جاتی ہیں, ان کی گردن میں رسی ڈال کر گھسیٹ دے, اسی طریقے سے حضرت بلال کے گردن میں رسی ڈال کر ٹھیک دوپہر کے وقت مکے کی سنگلاخ گلیوں کے اندر گھسیٹا جاتا. نیچے زمین جل رہی ہے توے کی طرح, اور ویسا بھی ہوتا تھا کہ چت لٹا دیا, اوپر سے وہ آگ مکے کا کہ سورج جو ہے ذرا نوٹ کیجئے, آگ برسا رہا, نیچے زمین توے کی طرح جل رہی, اور ایک بھاری سل بھی لا کر جو ہے سر پر رکھ دی, چھاتی پر رکھ دی گئی ہے کہ آواز نہیں نکل رہی, جھاگ نکل رہے منہ سے, لیکن اس حال میں بھی احد احد احد, ایک ایک اللہ, قل هو اللہ احد الفاظ نکل. یہ ہے وہ صبر, یہ ہے وہ صبر, صبر علی الابتلاء, صبر علی الایذاء. یہ ابتلاء اور ایذاء پر صبر ہے. جھیلو, برداشت کرو, تو توحید پر قائم رہو, محمد کی رسالت کے اقرار کرتے رہو صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن ہاتھ نہیں اٹھانا. اب میں آپ کو بتا رہا تھا یہ تو غلام تھے, یہ جو تھے یاسر یہ حلیف تھے, غلام تو نہیں تھے نا. البتہ وہ ابو جہل کے چچا کی کنیز تھی یہ سمیہ, انہوں نے اجازت لے کر ان سے نکاح کر لیا. یہ تو کنیز رہیں گی. بیٹا جو ہوا وہ بھی ایک طرح سے جب کنیز زیادہ ہے تو غلام ہو گیا, عمار ابن یاسر. وہ جو شخص تھا بہت شریف النفس ابو جہل کا چچا, وہ مر گیا. اب ابو جہل جو ہے اس خاندان کا سربراہ ہے, لہذا یہ تینوں جو افراد ہیں وہ اس کے رحم و کرم پر ہیں. یاسر کو بھی پروٹیکشن اگر ہے تو ابو جہل کی ہے, ابو جہل جو چاہے کرے, اور سمیہ تو کنیز ہے ہی, اس کا تو کوئی حق ہے نہیں, جو چاہے کرے, اور عمار ان دونوں کا بیٹا ہے. لہذا بدترین معاملہ کیا ابو جہل نے ان 3 افراد کے ساتھ. حضرت سمیہ کے ساتھ جو کچھ کیا گیا ہے آپ اس کا تصور نہیں کر سکتے. بالآخر جو شہید کیا حضرت سمیہ کو ایذائیں دے دے کے, سسکا سسکا کے, ان کے جسم کے نازک حصوں کو جلا کے, داغ دے کر, کہتا کیا تھا, ایک دفعہ کہہ دو کہ میرا جو یہ بت ہے یہ بھی الہ ہے, مان لو میں چھوڑ دوں گا. تنگ آ گیا, کسی طریقے سے ایک دفعہ کہہ دو پھر میں چھوڑ دوں گا. لیکن یہ میاں بیوی حضرت یاسر اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالی عنہما, یہ ہے ثبات, یہ ہے صبر, یہ ہے استقلال. ایک مرتبہ بھی کہنے کے لیے تیار نہیں, جو چاہو کر لو, اب ہم تو اسے پیچھے نہیں ہٹے. تنگ آ کر اس نے حضرت سمیہ کی تو شرمگاہ میں برچھا مارا اور شہید کیا. حضرت یاسر کے بارے میں ایک روایت یہ ہے, ستا ستا کے, تنگ کر کر کے. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو کامنٹ کر کے لازمی بتائیں, اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں. آپ کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں. آخر کار جو ختم کیا, انہیں شہید کیا کس طرح, 4 سانڈ اونٹ جوان, ان سے رسے باندھے, ایک رسے سے ایک بازو باندھا, دوسرے سے دوسرا بازو باندھا, تیسرے سے ایک ٹانگ باندھی, چوتھے سے دوسری ٹانگ باندھی, اور چاروں کو دوڑایا ہے کہ جسم کے پرچے ہو گئے. اس حال میں کیا ہو رہا تھا وہ میں بتا رہا ہوں کہ اللہ تو تاکید کر رہا ہے اپنے نبی کو, اصبر ولربک فاصبر واصبر علی ما یقولون واصبر وما صبرک الا باللہ واصبر لحکم ربک ولا تکن کصاحب الحوت. اس وقت سامنے سے حضور گزرتے تھے جبکہ آل یاسر کے ساتھ یہ معاملہ ہو رہا ہے. کیا فرماتے تھے, اصبروا یا آل یاسر فإن موعدکم الجنہ, اے یاسر کے گھر والوں صبر کرو, جھیلو, اس لیے کہ تمہارے وعدے کی جگہ جنت ہے. اللہ تعالیٰ ادھر آنکھ بند ہوگی, ادھر جنت میں دوبارہ داخلہ ہو جائے گا. یہ ہے تواصوا بالصبر والعصر ان الانسان لفی خسر. یہ تواصوا بالصبر پر کون عمل کر رہا ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس میں بھی ایک بات ہے, وہ بھی سمجھ لیجئے, دین میں جہاں عظیمت ہے رخصت کا پہلو بھی ہے. یہ جو نوجوان تھے, یہ بوڑھے والدین کا تو وہ مقام ہے, یہ رتبہ بلند ملا جس کو مل گیا. ہر مدعی کے واسطے دار و رسن کہاں, حضرت سمیہ اور حضرت یاسر. نوٹ کیجئے, میں ایک اعتبار سے کہا کرتا ہوں, سید الشہداء یہ بنے کہ نہیں بنے, ان کو جو فوقیت حاصل ہوئی, الفضل للمتقدمین, سب سے پہلی جان دینے والی یہ خاتون, اور سب سے پہلے جان دینے والا اللہ کے لیے, توحید کے لیے, محمد کی رسالت کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم.
دے تو بھی محمد کی صداقت کی گواہی. یہ صداقت کی گواہی دیتے ہوئے انہوں نے اپنی جانیں دے دی. لیکن جو نوجوان عمار ہے اس نے رخصت کی راہ اختیار کی. جھیلا نہیں گیا, برداشت نہیں ہو سکا, ایک مرتبہ کلمہ کفر زبان سے نکال دیا. ابو جہل نے چھوڑ دیا, لیکن اب پشیمانی طاری ہوئی ہے میں کیا کر بیٹھا. اس کے بعد انہوں نے اپنے آپ کو ایک ستون سے باندھ لیا کہ حضور ہی آ کر مجھے اگر یہاں سے کھولیں گے تو میں کھلوں گا, ورنہ میں یہی اپنے آپ کو ہلاک کر دوں گا, مجھ سے کیا ہو گیا. حضور خود تشریف لائے, دست مبارک سے کھولا, کہا کہ یہ بھی دین میں اجازت ہے, کلمہ کفر کہہ کر جان بچا لینے کی اجازت ہے. Like and subscribe. Hit that like button and subscribe for more.